अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है? वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अगर मुझे कुछ हुआ तो जिम्मेदार कौन होगा? मुझे मारने की साजिश की जा रही है, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं मौत से नहीं डरता। इमरान खान का जेल से दूसरा आर्टिकल जो है वो शाया कर दिया गया है, और इससे पहले जो है उन्होंने द इकोनॉमिस्ट में जो है अपना आर्टिकल लिखा था, और अब जो है उन्होंने बरतानिया के एक अखबार में अपना आर्टिकल जो है लिखा है, और टेलीग्राफ में उनका आर्टिकल जो है वो शाया हुआ है। और ये मैं आपको बता दूं कि इसका जो अनवान है वो ये है कि मुझे मारने की साजिश की जा रही है, लेकिन ये मैं बता देना चाहता हूं कि मैं मौत से नहीं डरता। खान साहब ने जेल से जो है ये दूसरा आर्टिकल जो है वो शाया किया है, और इस आर्टिकल में उन्होंने काफी इंपॉर्टेंट चीजों के ऊपर जो है डिस्कशन की है। और मैं आपको बता दूं कि बेसिकली खान साहब ने इसमें 8 फरवरी के इलेक्शन, 6 जजिस के खत और इस हुकूमत के ऊपर जो है बड़ी तनकीद की है। और खान साहब ने एक इम्पॉर्टेंट बात भी की है, वो ये कहते हैं कि जो लफ्ज है ना डील, मुझे से नफरत है। तो अब उन्होंने इस आर्टिकल में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें जो इसका लुब्बे लुबाब है वो मैं आप लोगों को बता दूं। इमरान खान साहब ने कहा कि बस अब मुझे मारना बाकी रह गया है, लेकिन मैं ये बता देना चाहता हूं कि मैं मौत से नहीं डरता। उसके बाद उन्होंने कहा कि मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है उसने मुझे तोड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन मैं अभी तक नहीं टूटा और मैं अपनी बात के ऊपर कायम हूं। उन्होंने कहा कि मैं अवाम को सैल्यूट पेश करना चाहता हूं कि उन्होंने 8 फरवरी को निकल कर ये साबित किया कि वो किसी गुलामी को मंजूर नहीं करते, और वो इस कठपुतली हुकूमत को भी मंजूर नहीं करते। उन्होंने फिर कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट उन्होंने प्रॉपरली इंसाफ नहीं दिया। मैं उन 6 जजिस को सलाम करता हूं जिन्होंने खत लिखा और उन्होंने मुदाखलत का बताया। उन्होंने फिर कहा कि हमारे वर्कर्स को उठाया जा रहा है, घरों में छापे मारे जा रहे हैं। 2 साल से मेरी पार्टी को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो खत्म नहीं हो रही, बल्कि अवाम ने 8 फरवरी को वोट डालकर हमें और मजबूत किया। फिर उन्होंने कहा कि जब तक मेरा मैंडेट मुझे वापस नहीं किया जाता और जो मेरे वर्कर्स को जेल में इन्होंने रखा हुआ है, जब तक वो बाहर नहीं आ जाते तो कोई भी बातचीत नहीं होगी। और इमरान खान साहब ने बात की, बड़ी क्लियरली बात की कि जो लफ्ज डील है, मुझे इससे नफरत है। हाँ, बातचीत हो सकती है अगर आप लोग मेरा जो मैंडेट है वो मुझे वापस कर दें। इमरान खान साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट इस कॉलम के अंदर जो है बातें की हैं। उन्होंने सबसे पहली जो बात की, उन्होंने यही की कि ये जो 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ है, अवाम ने जिन लोगों को वोट दिया आप उनको तस्लीम करें। फॉर्म 45 को चेंज करके फॉर्म 47 के ऊपर ये गवर्नमेंट बनी है, और इस गवर्नमेंट को अवाम तस्लीम नहीं करती। और जब तक आप लोग मेरा मैंडेट वापस नहीं करेंगे, मैं कभी भी बात नहीं करूंगा। और इमरान खान साहब ने एक चीज बड़ी क्लियरली बात की इस कॉलम के अंदर कि मेरा अल्लाह पे बहुत ईमान है, बस मुझे मारना बाकी रह गया, लेकिन मैं टूट नहीं रहा। बहुत हद तक कोशिश की, लेकिन मैं नहीं टूट रहा। मुझे मौत से डर नहीं लगता। मैं इस गुलामी से बेहतर है कि मैं मौत कबूल कर लूं। इमरान खान साहब ने 6 जजिस के मुतालिक भी बात की। उन्होंने कहा मैं उन 6 जजिस को सलाम पेश करता हूं जिन्होंने आवाज बुलंद की कि उनके काम में मुदाखलत की जा रही है और उनको प्रेशराइज किया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो इंसाफ नहीं दे सके। हमारे केसेस जो है, याद होगा आपको कि इमरान खान साहब ने कुछ दिन पहले जेल से जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत भी लिखा था, और उन्होंने उस खत के अंदर जो है कुछ खदशात का इजहार भी किया था। लेकिन अब इमरान खान साहब जो है वो ये कहते हैं कि ये जो कुछ भी कर ले, मैं नहीं डरता और मैं मौत को भी कबूल कर लूंगा। ये इमरान खान साहब का जेल से दूसरा कॉलम। इससे पहले जो है उनका कॉलम जो है द इकोनॉमिस्ट में शाया हुआ था, और अब जो है टेलीग्राफ, जो बरतानिया का एक मशहूर अखबार है टेलीग्राफ, उसके अंदर जो है इनका कॉलम शाया हुआ है। इस कॉलम से जो है ऑब्वियसली बात है काफी जो है तलखियां बढ़ेंगी, क्योंकि इमरान खान साहब ने इसमें जो है कुछ लोगों को जो है उन्होंने बड़ा डायरेक्टली मैसेज भी दिया, और उन्होंने कहा कि अगर मुझे कुछ होता है तो उसकी जिम्मेदार जो है मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट होगी। तो अब ये जो पिछले दिनों एक मुज़ाकरात का दौर शुरू हुआ था, तो शायद मुझे ऐसा लगता है कि शायद इस कॉलम के लिखने के बाद जो है शायद
وہ جو مذاکرات سٹارٹ ہوئے تھے اس میں تھوڑی سی اب دوریاں پیدا ہو جائیں گی، کیونکہ میرا ایک اپنا اندازہ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو یہ چیز پسند نہیں آئے گی. اور اگین خان صاحب نے جو ہے بڑا ایک اگریسولی جو بیان دیا ہے، ایک کالم لکھا ہے اور اس کے اندر جو ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا انہوں نے پراپرلی پھر ذکر کیا. تو انہوں نے پھر جو ہے اس طرح کی سخت قسم کے بیان دینا شروع کیے ہیں، اور اب جو ہے انہوں نے ٹیلی گراف میں کالم لکھا ہے اور اس کے اندر جو ہے انہوں نے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی ذکر کیا. اب یہ چیز سمجھ نہیں آتی کہ میں تو اکثر بار یہ سوچتا ہوں کہ اصل میں اس کا اینڈ کیا ہوگا، کیونکہ دیکھیں مذاکرات تو کرنے پڑتے ہیں، لیکن جب بھی مذاکرات شروع ہوتے ہیں تو کچھ نہ کچھ جو ہے ایسی چیز ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے مذاکرات جو ہے وہ دور چلے جاتے ہیں. کل میں نے آپ لوگوں کو ایک بات بتائی تھی کہ بیسیکلی جو لوگ ایکٹیو ہیں اس ٹائم، جو چاہتے ہیں کہ خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو ہے یہ دوریاں ختم ہو، تو میں نے آپ کو ایک 9 نکاتی ایجنڈا بتایا تھا، اور اس کے اینڈ میں نے ایک چیز بتائی تھی کہ وہ لوگ یہ کہتے ہیں جو مذاکرات کے اندر شامل ہو، کہتے ہیں کہ اگر یہ دونوں پارٹیز جو ہیں اگر وہ سنسیئر ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ مذاکرات ہوں اور یہ ملک آگے چلے اور ہم لوگ بند گلی سے نکلیں، تو دونوں کو تھوڑا سا پیچھے ہونا پڑے گا اور یہ جو مس انڈرسٹینڈنگز ہیں ان کو ختم کرنا پڑے گا اور کمپرومائز کرنا پڑے گا. لیکن اگر یہ لوگ نہیں کریں گے تو یہ پھر ملک تباہی کی طرف جائے گا. اور ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اب جو یہ کالم شائع ہوا ہے، عمران خان صاحب نے جو یہ کالم لکھا ہے، تو انہوں نے پھر اگین جو ہے بڑا اگریسو موڈ ان کا نظر آیا اور خان صاحب نے جو ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا پھر جو ہے دوبارہ ذکر کیا. تو اب جو ہے کچھ لوگ جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے، اور خان صاحب نے جو بیسیکلی 3 نام بھی لیے تھے، میں نے آپ کو بتایا تھا، جس میں علی مین گنڈا پور تھے، عمر ایوب تھے، شبلی فراز تھے، تو یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے بیسیکلی بات چیت کرنی تھی، مذاکرات کرنے تھے. لیکن اب کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ شاید اس کالم کے بعد جو ہے مذاکرات نہ ہو اور خان صاحب کے اوپر جو ہے دوبارہ شاید تھوڑی سی سختیاں آئیں اور ان کو فیس کرنی پڑیں ڈیالہ جیل کے اندر، جیسے خان صاحب نے لاسٹ میں بھی ایک دفعہ نام لیا تھا اور اس کے بعد جو ان کو تھوڑی سی سختیاں برداشت کرنی پڑی تھی اور جو ہے پھر مذاکرات نہیں ہوئے تھے اور وہ پھر ایک ڈیڈ لاک کی طرف چلے گئے تھے. اور اب بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ شاید خان صاحب جو ہے وہ پھر اگریسو موڈ میں ہے اور شاید مذاکرات جو ہے وہ پھر ڈیڈ لاک کی طرف نہ چلے جائیں. اور میں نے آپ کو کل ایک اور بات بتائی تھی کہ جو 9 نکاتی ایجنڈا تھا تو اس کے اندر جو 2-3 باتیں تھی کہ یہ جو الیکشن ہوئے تو اگر آپ لوگ نہیں بھی مانتے تو کوشش کریں کہ 2 سال ان کو چلنے دیں. اور میں نے آپ کو کل کہا تھا اپنے ولاگ میں کہ میرا ایک اپنا اندازہ ہے کہ خان صاحب جو ہے شاید اس بات کے اوپر نہ آئے کہ وہ اس حکومت کو 2 سال چلنے دے. اور وہی ہوا کہ جو آج کالم شائع ہوا ہے ٹیلی گراف کے اندر، تو خان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ میں تب تک بات نہیں کروں گا جب تک میرا مینڈیٹ مجھے واپس نہیں ملے گا، اور جو میرے ورکرز جیلوں کے اندر ان کو آپ رہا نہیں کریں گے، میں تب تک بات چیت نہیں کروں گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ایجنڈے کے اندر باتیں ہیں، 2-3 باتیں ہیں کہ اگر آپ نے احتجاج بھی کرنا ہے تو صرف کالی پٹیاں باندھ لیں. کیا آپ اس گورنمنٹ کو تسلیم نہیں بھی کرتے اور آپ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے تو اس کا فیصلہ جو ہے وہ عدالت کرے گی، لیکن آپ لوگوں نے مظاہرے نہیں کرنے اور 2 سال اس گورنمنٹ کو چلنے دیں اور کوشش کریں کہ پرامن رہیں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اب خان صاحب جو ہے وہ اس چیز کے اوپر نہیں آئیں گے، وہ تو اس گورنمنٹ کو نہیں چلنے دیں گے. وہ تو صاف کہہ رہے ہیں کہ کالم کے اندر بھی نظر آ رہا ہے کہ جب تک آپ لوگ میرا مینڈیٹ واپس نہیں کریں گے تو میں بات چیت نہیں کروں گا. تو ایسا لگتا ہے کہ سارے ہی اب بند گلی کی طرف چلے گئے اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ کسی کے پاس بھی اب شاید کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا کہ کس طرح یہ ڈائلاگس کو آگے بڑھایا جائے اور یہ جو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہوئی ہے خان صاحب کے درمیان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، اس کو ختم کیا جائے اور ایک ملک کے اندر جو ہے ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی لائی جائے تاکہ یہ ملک آگے چل سکے. اگر یہ ایک لڑائی جھگڑے میں ہی سب رہیں گے تو پھر یہ ملک آگے نہیں چل سکتا. اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ وہ ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا جب تک اس ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہو. جب آپ کے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو آپ کا ملک جو ہے گرو کرے گا. لیکن ہم سب کی یہی دعا ہے کہ یہ ملک آگے چلے اور اس ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.